श्रीराममूर्ति स्मारक कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी प्रस्तुत करते हैं स्वनिर्मित एवं स्वनिर्देशित नुक्कड़ नाटक इंडिया। अरे कैसा मासूम सा फरिश्ता,
دو وقت کی کمانے نکل رہا، جن ہاتھوں ہونا تھا قلم دواز وہ ہاتھ ایٹ گاروں میں سن رہا جو منتوں کے آنچل سے کھلتے تھے وہ کیسے کیچے سے لپٹ رہے جس معصوم کی آنکھوں میں کوئی سپنا بھی پنک نہیں پایا، جن کے کومل بچپن پر مجبوری ہی لہ رہا ہے۔ ارے ایسا بھاگا بچپن ہی بال مزدوری کہلائے، بال مزدوری کہلائے۔ ارے یہ درد آنکھوں میں، اس نے مجھ سے پوچھا یوں، آخر ہمارے ساتھ ہی ہوتا ہے کیوں؟ کیوں نصیبہ ہم سے ہی روٹا رہتا ہے؟ سچ ہی تو کہتے ہیں بابو کہ وہ صرف امیروں کے گھر ہی رہتا ہے۔ ہے جو ہم عمر میرے ان کی سیوا کرنے کو مجبور، وہ اٹھے صبح اسکول جانے کو اور میں اٹھوں کا کھانا بنانے کو، کیا میں برتن ہوں؟ کسی جانور سے بھی؟ ہاں یہ مجبور ہے کیونکہ یہ مجبور ہے۔
मंडियों में, मौत की मंडियों में सबने पढ़ पढ़ के बोलियां दी है। जब भी इस देश में मांगी कुर्बानी तो हमने पढ़ पढ़ के बोलियां दी है। मेरी नींद के लिए था। अरे देश के लिए प्यार तो जताया करो।